23 دن کی دعا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغسلني في من الذنوب وطهرني فيه من العيوب وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب يا مقيل عثرات المذنبين بار الہ مجھے اس دن میں گناہوں کی میل کچیل سے پاک و صاف اور عیوب و نقائص سے پاک کر دے میرے دل کو آزما کر اہل تقوی کے دلوں کا درجہ و رتبہ عنایت فرما اے گناہگاروں کی لغزشوں کو معاف فرمانے والے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس دعا میں غسل توبہ عیب سے پاکیزگی دلوں کی آزمائش اور گناہ کے عقاب و عذاب کی طرف اشارہ کیا گیا ہے غسل توبہ وضو اور غسل انسان کے باطن کو پاک کرتا ہے ظاہری صفائی بھی نظر آتی ہے اسی طرح روحانی علاج کے لیے انسان کو غسل توبہ یعنی توبہ اور استغفار کے ذریعہ اپنی روح کو تمام گناہوں کی گندگی سے پاکیزہ کر لینا چاہیے اس دعا میں گویا انسان یہ کہہ رہا ہے کہ پروردگار میں نے تو بہت غسل توبہ کیا لیکن میں اپنے آپ کو پاک نہیں کر سکا تو مجھے پاک کر دے تو مجھے غسل توبہ سے پاکیزہ کر دے یقیناً اگر اللہ کی توفیق رہی تو انسان کا ظاہر اور باطن دونوں پاکیزہ ہو سکتا ہے عیب سے پاکیز کی ہر گناہ و لغزش کی جڑ وہ عیب ہے جو انسان کے اندر پایا جاتا ہے اسی لیے خدا ہر عیب سے پاک ہے اس کے یہاں کوئی نقص و عیب نہیں اسی لیے اس کی صفت میں سبحان لگایا جاتا ہے دلوں کی آزمائش تقوی کے لیے خدا آزماتا ہے کبھی مال کے ذریعے کبھی جان کے ذریعے کبھی اولاد کے ذریعہ اور ہر مومن کا امتحان اس کائنات میں ہونا ہے جو مومن اس امتحان میں ثابت قدم رہے وہی صاحب تقوی ہے ذنب یعنی گناہ گناہوں کا عقاب اور عذاب کیوں گناہ کو عربی میں ذنب کہتے ہیں اس لیے کہ ذنب کہتے ہیں حیوان کی دم کو اور پونچھ کو چونکہ وہ آخیر میں رہتی ہے اسی طرح سے گناہ تو ختم ہو جاتا ہے لیکن جو اس کا عقاب اور عذاب ہے وہ آخیر تک باقی رہتا ہے کہ جسے انسان گناہ تو دنیا میں کرے گا لیکن اس کا عذاب اور عقاب آخرت میں ضرور دیکھے گا